नहमदुहु व सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ एक बहुत ही मुजरब और ख़ास दुआ जो ख़ुद जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो हमारे नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए हैं और उनसे काफ़ी ज़्यादा गुफ्तगू करी है और वो उनके काफ़ी अच्छे दोस्त भी थे। उनकी जो ख़ास दुआ है कि ये दुआ उन्होंने एक इंसान को बताई थी और वो बड़े नेक और बहुत ही नेक और अल्लाह वाले बुज़ुर्गान दीन थे जिन्होंने अल्लाह की इबादत में अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार दी थी। और उनको ये दुआ कैसे पता चली और कब पता चली, इस वीडियो के अंदर हम आपको सब कुछ बताएंगे। और दुआ में अपने है ना, अगर किसी को दुआ करवानी हो तो वो कमेंट के अंदर लिख दे कि हम उसके लिए दुआ भी करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करेंगे कि उस इंसान की जो परेशानी है वो ख़त्म हो जाए। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं, आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं। तो मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, आज ये जो दुआ मैं बता रहा हूँ आपको, ये दुआ कैसे पता चली, चलें इसका थोड़ा आपको वाक़या सुना देते हैं कि क्या वाक़या था और कैसे और कब पता चली। एक दोस्तों, हमारे पिछले टाइम में हमारे बुज़ुर्गान दीन थे जिन्होंने अल्लाह के लिए इबादत करी और अल्लाह के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी गुजारी। मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, वो जो इंसान थे वो मुसाफिर थे, जो उनके कोई मतलब कि एक जगह नहीं थी। वो दूसरे शहरों में दूसरी जगहों पर हर महीने सफ़र करते थे। वो कभी भी एक जगह नहीं रुकते थे। एक महीने जैसे अगर वो उन्होंने कहीं और हैं तो अगले महीने वो कहीं और होते थे। तो एक दफ़ा जब वो गए हैं, उन्होंने ये सोचा कि वो सफ़र करके किसी दूसरे शहर के अंदर चले जाएं। तो जब वो वहाँ पर पहुँचे तो उनको पहुँचते रात हो चुकी थी। तो जब वो एक गांव था, वहाँ पर उन्होंने काफ़ी वो घना जंगल था, उन्हें दूसरी जगह जाना था। वो जंगल के गांव और उस जगह के बीच में जो था जंगल था और उन्हें वो जंगल से गुज़र के जाना था। लेकिन वो जंगल के अंदर लोगों का कहना था कि वहाँ पे शेर और जैसे जंगली जानवर जो दरिंदे जो हैं वो रहते हैं, कि शेर, चीते और लोमड़ी वगैरह इस किस्म के जानवर रहा करते थे वहाँ पे। तो लोगों ने उनको काफ़ी मना करा। उन्होंने बोला कि मैं जाऊँगा। लोगों ने उनको काफ़ी मना करा कि आप इतनी रात गए सफ़र ना करें, ये बहुत ख़तरनाक भी हो सकता है आपके लिए कि आप इतनी रात को वहाँ जाएंगे तो कोई जंगली जानवर खुदा न खास्ता आप पे हमला भी कर सकता है। उनको काफ़ी सारे लोगों ने समझाया, लेकिन फिर भी उसके बाद पहले तो उन्होंने लोगों को बोला कि मैं सोचूंगा फिर कुछ करूँगा। फिर उन्होंने 2 नफिल पढ़े और अल्लाह ताला से दुआ करी, या अल्लाह मैं तेरी ही इबादत करता हूँ, तुझी से ही मदद मांगता हूँ। मेरे मालिक, मुझे कैसे भी करके पहुँचा दे, क्योंकि उनको वहाँ जाना उनका बहुत ज़रूरी था उस दिन। तो वो 2 नफिल पढ़ के उन्होंने दुआ करी और वो दुआ करके वहाँ गए हैं। फिर कुछ लोगों को पता चला, जो गांव के अंदर लोग रहते थे, उन लोगों को पता चला कि वो जो नेक अल्लाह वाले हैं वो चले गए हैं। और उस टाइम मगरिब की अज़ान हो चुकी थी, 7 बज चुके थे दोस्तों उस टाइम। तो जब वो वहाँ गए हैं, बुज़ुर्गान दीन जो थे अल्लाह के नेक बंदे, जब वो वहाँ गए तो वो जंगल के अंदर जब वो लोगों को पता चला कि वो जंगल में चले गए, तो सब लोगों ने मिलकर सोचा कि क्यों ना उनकी मदद करने के लिए वहाँ जाएं। कहीं ऐसा ना कि वो भी परेशानी में फंस जाए। तो जो उस गांव के अंदर जो लोग थे, तकरीबन 70 से 80 लोग, जो दोस्तों वहाँ के जो मर्द हजरात थे, वो गए हैं उनकी मदद करने के लिए कि उनको पहुँचाकर ख़ुद वापसी आ जाएंगे अगले दिन सुबह में, क्योंकि अगर कोई शेर या कोई जंगली जानवर हमला करे तो वो उनकी मदद कर पाए। तो दोस्तों, जब वो वहाँ पर जाते हैं तो पहले एक जंगल में जब वो दाखिल होते हैं तो उन्हें एकदम से ही एक तेज़ शेर की आवाज़ आती है और वो काफ़ी ज़्यादा वो डर जाते हैं इस वजह से कि क्योंकि वो शेर जब वो दहाड़ रहा था तो वो उसी तरफ ही से ये आवाज़ आ रही थी जहाँ पे उनको जाना था। जो अल्लाह के जो नेक बंदे थे, जो जहाँ वो गए थे उसी तरफ से ये आवाज़ आ रही थी। तो वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए और वो लोग जल्दी जल्दी अपने साथ डंडे लेके और अपने जो हथियार थे उनके शेर से हिफाजत के लिए और दूसरे जानवरों से, वो उन हथियारों को और उन चीज़ों को लेके जाते हैं वहाँ उनकी मदद करने के लिए, कि वो समझते हैं कि वो परेशानी में आ गए हैं। तो जब वो लोग जाते हैं तो वो उनके आंखों के सामने क्या आता है कि सारे के सारे हैरान रह जाते हैं दोस्तों, क्योंकि वो जो शेर जो था वो उनके जो अल्लाह के नेक बंदे थे उनके कदमों में बैठा हुआ था और सब लोग एकदम
وہ ایسا ہو جاتا ہے کہ وہ کچھ ان کے زبان سے الفاظ نہیں نکل رہے ہوتے ہیں کہ وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ ہو کیا گیا. تو وہ پہلے تو کچھ لوگ ڈرتے ہیں، تو کچھ ان میں سے کچھ لوگ جو ہمت کر کے آگے آتے ہیں اور ان سے آگے بات کرتے ہیں، کیونکہ ان کے سامنے شیر بیٹھا ہوا تو ان کے پاؤں میں قدموں میں آ کے بیٹھ جاتا ہے. تو وہ جا کے جب وہ ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ آپ نے ایسا کیا کرا جو آپ کے یہ قدموں میں آ کے شیر بیٹھ گیا، جبکہ یہ تو جنگل بہت خطرناک ہے اور یہاں پہ بہت کم لوگ جاتے ہیں اس ٹائم تو، اور کافی مشکل سے لوگ یہ سفر کر پاتے ہیں، اور کچھ لوگ تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ یہ سفر ہی نہیں کر پاتے ہیں، اس جنگل سے واپسی نکل ہی نہیں پاتے ہیں. تو وہ بولتے ہیں کہ میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں اور میں نے نفل پڑھے اور میں دعا کر کے اللہ سے گیا ہے، تو اللہ نے میری مدد کے لیے اپنی مخلوق بھیجی. تو انہوں نے بولا کہ آپ کو یہ ایسا کیسے پتہ چلا اور کیسے معلوم ہوا کہ کیا آپ نے ایسا کرا جس کی وجہ سے یہ آپ کے قدموں میں آ کے بیٹھ گیا شیر. تو انہوں نے بولا کہ جب میں جنگل میں داخل ہو رہا تھا تو مجھے ایک انسان وہاں جنگل سے آتا ہوا دکھا، تو اس انسان نے میرے کو بولا کہ یہ میرے کو جو دعا بتائی جو آپ کی اسکرین پہ بھی نظر آ رہی ہے، یہ دعا اس انسان نے مجھے بتائی، اور اس نے بولا کہ یہ دعا پڑھو، اس دعا کو پڑھ کے داخل ہو، جو بھی پریشانی ہوگی وہ ختم ہو جائے گی، اور اس دعا کو اپنی زندگی میں ہمیشہ پڑھنا. اور لیکن وہ جو انسان تھا اس نے یہ بولا کہ جب آگے تم سے لوگ پوچھیں گے تو یہ یاد رکھنا، اسے یہ بتا دینا کہ اس کی اجازت کے لیے 4000 دفعہ پہلا کلمہ پڑھنا ہوگا. انسان کو پہلا کلمہ 4000 دفعہ پڑھنا ہوگا بغیر رکے. مطلب کہ ایسا نہیں کہ آپ نے آج شروع کرا ہے تو آپ کل ختم کر رہے ہیں یا شام میں ختم کر رہے ہیں، پورا 2 گھنٹے کے اندر اندر آپ کو ختم کرنا ہوگا. تو وہ انسان جب ان کو یہ بتا کر گیا تو وہ انسان پہلے تو چلا گیا، تو لیکن وہ اللہ کے نیک بندے تھے، ان کو معلوم ہو گیا کہ وہ فرشتے تھے، اور وہ تو پہلے وہ بہت خوش ہوئے، انہوں نے اللہ کا شکر ادا کرا. انہوں نے بولا یا اللہ میں نے تیری عبادت کری اور میں تجھ سے راضی ہوں، آج بھی راضی ہوں اور ہمیشہ راضی رہوں گا کہ تو میرے کو اکیلا نہیں چھوڑا، تو نے اپنی مدد کے لیے اپنی مخلوق کو میرے پاس بھیجا کہ میرے لیے تو نے اتنا سوچا میرے مالک. اور انہوں نے وہ بہت روئے. انہوں نے بتایا کہ میں اس ٹائم بہت رو رہا تھا کہ میں روتے روتے چکر کھا کے گر گئے. تو وہاں سے انہوں نے ان کو پھر ایک بچے نے آ کے اٹھایا، انہوں نے ان لوگوں کو یہ بات بتائی، اور پھر اس ٹائم بھی جب وہ بتا رہے تھے بتاتے ان کو ایک دم سے آنسو نکلنا شروع ہوئے اور ایک دم سے وہ گش کھا کے گر گئے. تو لوگوں نے انہیں اٹھایا تو وہ کہنے لگے کہ میں جب بھی یہ بات بتاتا ہوں میرے کو اتنا میرا روتا ہوں اور اتنا میں اپنے آپ کو قابو نہیں کر پاتا کہ میں چکر کھا کے گر جاتا ہوں. اور اس کے بعد بھی انہوں نے کافی لوگوں کو یہ دعا بتائی، تو لوگ وہ بتاتے ایک دم سے چکر کھا کے گر جاتے تھے، ان کی آنکھوں سے اتنی تیزی سے آنسو بہنا شروع ہوتے تھے کہ اگر وہ اس طریقے سے اگر خالی وہ 2 دن رو لیتے تو وہاں پہ مطلب پانی بھر جاتا، اتنی دیر تک کہ وہ روتے رہتے تھے ہوش میں آنے کے بعد بھی. تو پہلے تو لوگوں نے ان سے بولا کہ آپ وہ دعا ہمیں بھی بتائیں، تو پہلے انہوں نے بولا کہ میں دعا نہیں بتاؤں گا، میں دعا لکھ کے دے دوں گا، میں اپنے منہ سے نہیں بتاؤں گا. انہوں نے وہ دعا لکھ کے دی، تو پھر اس کے بعد وہ نسل در نسل دعا وہ چلتی رہی اور یہ ہمیں ملی ہے. یہ کافی پرانی ہے گی، ہمارے پاس اس کی ایک تصویر ہے گی اور یہ ہم نے ایک لکھی ہوئی ہے اپنے پاس، اور وہ آپ کو تصویر ہم نے دکھا دی ہے. یہ دعا جو بھی پڑھے گا دوستوں اس کی ہر پریشانی، ہر مصیبت، ہر ٹینشن ختم ہوگی. دوستوں خالی صرف اس کو عمل کو میں بول نہیں رہا ہوں، میں بتا رہا ہوں کہ کیسے ہوگا. اس کے اندر یہ نہیں ہے کہ آپ کو کتنے دن کرنا ہے، خالی صرف آپ 1 دن کے اندر اندر اس دعا سے اپنا کام پورا مکمل کر سکتے ہیں اللہ کے حکم سے. کہ اگر آپ کو کتنی بڑی پریشانی ہے، آپ کے گھر میں کوئی بیمار ہے یا آپ کے گھر میں پیسوں کی تنگی ہے یا آپ کے گھر میں کوئی پریشانی ہے، کسی کی شادی نہیں ہو رہی ہے وغیرہ وغیرہ، جتنی بھی پریشانیاں ہیں ساری کی ساری اس دعا سے خالی صرف 1 دن میں ختم ہو جائے گی دوستوں. کیونکہ یہ دعا بہت خاص ہے گی اور بہت ہی جس نے پڑھی ہے دوستوں اس کو دوبارہ نہیں پڑھنی پڑی ہے. جو مطلب کہ ایک دفعہ پڑھی ہے، آج پڑھی تو ایسا نہیں ہوا کہ کل اس کو دوبارہ پڑھنی پڑی. یہ دعا خالی صرف 1 دفعہ پڑھنی ہے دن میں. اور ویسے تو کیونکہ آج تک کہ کبھی ایسا ہوا نہیں کہ ایک دفعہ جس کام کے لیے کری ہو اسی کام کے لیے دوبارہ پڑھنی پڑی ہے، پہلی دفعہ میں ہی کام ہو جاتا ہے. تو اس دعا کی اجازت کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا دوستوں، بیل آئیکن بھی دبا دیجیے گا، اور 4000 دفعہ پہلا کلمہ پڑھنا پڑے گا دوستوں آپ کو. اور پہلا کلمہ کی کس ٹائم پڑھنا ہے اس کے معلوم کرنے کے لیے کمنٹ کے اندر ہمیں میسیج کریں کہ ٹائم بتائیں، تو ہم آپ کو ٹائم بتا دیں کہ کس ٹائم وہ 4000 دفعہ پہلا کلمہ آپ کو پڑھنا ہے. امید ہے آج کی آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کریے گا ہمارے چینل کو.
سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور کمنٹ کے اندر اللہ اکبر ضرور لکھیے گا اور جاتے جاتے ایک دفعہ درود ابراہیم پڑھتے ہوئے جائیے گا۔ دوستوں ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔